أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ألم ترى پھر ایک اور بات کیا تو نے نہیں دیکھا الی الذین الی کی طرف الذین ان لوگوں کیا ان لوگوں کو آپ نے نہیں دیکھا یزعمون اور یہ تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں یہ تو مضارے کی علامت ہے وہ نون جمع کی علامت ہے اس سے زوم ہو گیا ہے یہ میرا زام ہے یہ میرا دعویٰ ہے الذین یزعمون وہ لوگ جو یہ زام رکھتے ہیں جو یہ دعویٰ رکھتے ہیں انہم انا بے شک ہم وہ سب آمنوں کہ وہ ایمان لائے یعنی دعویٰ کرنا گمان کرنا خیال کرنا جو یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں جو گمان کرتے ہیں بما انزل الیک بے پر ما جو انزل جو نازل کیا گیا اگر ماضی ہو تو ماضی میں پہلے حرف کے اوپر پیش ہوتی ہے دوسرے کے نیچے زیر یہاں پر تیسرے کے نیچے دوسرا کیونکہ اصل میں دوسرا حرف زا ہی ہے انزلا جو نازل کیا گیا الیک آپ پر وما انزلا جو نازل کیا گیا من قبلک آپ سے پہلے جو ایمان لاتے ہیں آپ پر جو نازل کیا گیا جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا یریدون ارادہ یریدو وہ چاہتا ہے یا چاہے گا وہ نون جمع کی علامت ان یتحاکمو کہ وہ حاکم بنائے اپنے معاملات کو فیصلے کے لیے لے جائے الی الطاغوت طاغوت کے پاس الی الطاغوت وہ جو اللہ کے مقابلے پر انہوں نے اپنے آپ کو منظم کر کے جتھا بنا رکھا ان کے پاس لے جائے ان چودھریوں وڈیروں خاکانوں کے پاس لے جائے وہ دنیا کے چودھری جو بنتے ہیں ان کے پاس لے جائے ہاں یتحاکموں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں وقد امروا وہ قد امروا اور وہ تو حکم دیے گئے تھے انہیں تو پہلے ہی حکم دے دیا گیا تھا پہلے کے اوپر پیش دوسرے کے نیچے زیر آ گئی پیسی باعث ہو گیا وہ الف جمع کی علامت وقت وہ امرو وہ تو حکم دے دیے گئے تھے ان یکفرو کہ وہ انکار کر دیں بہی اس کا انہیں تو طاغوت کا انکار کرنا تھا انہیں تو کفر کا انکار کرنا تھا وہ یریدو وہ اور ارادہ یریدو وہ چاہتا ہے یا چاہے گا الشیطانو شیطان وہ شیطان چاہتا ہے یا چاہے گا ان یدل کہ وہ گمراہ کر دے راہ کو کھوٹا کر دے ہم ان کو ان کی راہ کو کھوٹا کرے دلالاً بعیدہ دور تک کھوٹا کر دے ان کی راہ کو بعید بہت دور تک اور ایک ہی کلمے کو دوبارہ لے کر آئیں دو زبریں لگا کر ایک الف کے ساتھ اضافہ کر دے تو اس فعل کا حق ہو جائے یعنی اتنا گمراہ کر دے کہ بہت دور تک گمراہی ہو جائے شیطان تو یہی چاہتا یرید الشیطان ان یضلہم ضلالا بعیدا الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں اس کتاب پر جو آپ کی طرف نازل کی گئی ہے اور ان کتابوں پر بھی جو آپ سے پہلے نازل ہوئی ہیں مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں
حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا تھا. شیطان انہیں بھٹکا کر راہ راست سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے. ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے. عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے, کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں. اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ, یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر. الف لام